کوا مڑوا میں کے زما جنانا مڑوا میں کے وا میرا بول بول پلٹ تیرا دھیان کدھر لے چھونی گھر کا پتہ بتا کدھر ہے بدتمیز چلے جائیں یہاں سے تو کیوں میرے پیچھے پڑا ہے مجبوری ہے ہم کو ہر عورت جاتے ہوئے اچھا لگتا ہے آتے ہوئے نہیں تم چاہتے کیا ہو ابھی سب کے سامنے کیا چاہوے کبھی اکیلے میں آؤ گپ شپ مارے گا تمہارے گھر میں ماں بہن نہیں ہے نہیں پشاور گیا ہوا گھر کھا لیے چلے تمہیں شرم نہیں آتی شرم آتی ہے بارہ بجے آتی سوا بارہ بجے چلی جاتی میں جا جا جاتی ہوں تم وہاں وہاں کیوں آتے ہو تو تم وہاں وہاں کیوں جاتی ہے جا جا ہم آ جاتا ہے تم وہاں وہاں جاؤ جا جا ہم پہلے سے اویلیبل ہوئے ابھی بتاؤں سب کو مرد کیسے ہوتے ہیں مرد نیچرل بیوٹی 16 روپے کا ریزر لے پہلا کرتا چن دوسرا چو چا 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 رکو ابھی میں اپنے بھیا کو بلاؤں گی بلاؤ بھائی کو بلاؤ وہی تو چاہتا ہے مطلب یہ کہ ہم تیرا بھائی سے تیرا ہاتھ مانگے گا تم عورتوں کو اپنے پیروں کی جوتی سمجھتے ہو عورت ایک خوبصورت کتاب ہے پڑھ کے ردی کون کرتا ہے شرم عورت کا گہنا ہے تبھی تم نے یہ بدتمیزی والا لباس پہنا ہے دیکھو عورت رات کا سناٹا ہے مرد اسی سناٹے میں بھونکنے والا کتا ہے عورت چٹان ہے مرد پٹان ہے تیرے سامنے سٹوپڈ ایڈیٹ راسکل تو پٹھان نہیں تو شیطان ہے کیوں آج وومنز ڈے ہے وومنز ڈے اللہ معاف کرے ہم گھر سے نکلا تو سنڈے تھا شداب آج عورتوں کا دن ہے اچھا ایسا بات کرو عورت کا دن ہے تو ہم تو ایسی مزاق کر رہا تھا لمر لینے کے واسطے تم تو ہمارا بہن ہے باجی ہے سسٹر ہے آپ ہمارا بہن ہے بہن ہے پیرچو ادھر ٹھیک ہے